بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک بات عرض کروں آپ کو, یہ جو ایک جملہ ہے نا, با ادب با نصیب, یہ سچ ہے. ادب سے بہت کچھ ملتا ہے. اگر آپ اپنی اولاد کو دیندار بنانا چاہتے تو ان کے دلوں میں دینداروں کا ادب پیدا کرو. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے علماء سے فائدہ اٹھائیں تو ان کے دلوں میں علماء کا ادب بٹھا دو. آج ساری دنیا کا باتیں ہماری نئی نسل کو بے ادب بنانا چاہتا ہے, اور جب بے ادب بنا دو اسے تو پھر وہ دین کس سے سیکھے گا؟ گوگل سے, انٹرنیٹ سے سیکھے گا, اور پھر گمراہ ہو جائے. اگر اپنے بچوں کو دیندار بنانا چاہتے ان کے اندر ادب پیدا کرو, ان کے اندر ادب پیدا کرو, دین والوں کا ادب پیدا کرو, اہل علم کا ادب پیدا کرو. انشاءاللہ ایک نہ ایک دن دیندار ضرور بن جائے گا. باطل نے ایک بنیاد پر اتھوڑا مارا ہے کہ اسے بے ادب بنا دیا. کیا کہتے ہیں اسے, کانفیڈنس, کیا کہتے ہیں, اعتماد, کانفیڈنس, انگریزی میں بتاؤ نا, کانفیڈنس. ہاں, ہوتا بے ادب ہے اور اس کو نام یہ دے دیتا. باپ کے سامنے کیسے بات کرنی ہے, استاد کے سامنے کیسے بات کرنی ہے, بڑوں کے سامنے کیسے بات کرنی ہے. ملنے کا طریقہ, بات کرنے کا طریقہ ادب سے کہا. یہ سبق ختم ہو گیا. با ادب با نصیب, اور بے ادب بد نصیب. آپ دیکھیں گے جو بھی گمراہ ہوگا وہ بے ادب ہوگا. اس کو نہ اللہ کا ادب ہوگا, اللہ کے رسول کا ہوگا, نہ صحابہ کا ہوگا, نہ تابعین کا ہوگا, نہ فقہا کا ہوگا, نہ اللہ کے دین کے خدام, دین کی خدمت کرنے والا, کہیں ادب نہیں ہوگا. جب بھی وہ گمراہ ہوگا وہ بے ادب ہوگا. وہ صحابہ پہ بھی تنقید کر رہا ہوگا, محدثین پر بھی تنقید کر رہا ہوگا, فقہا پر بھی تنقید کر رہا ہوگا, علماء پہ بھی تنقید کر رہا ہوگا. جب بھی آپ کسی گمراہ کو دیکھیں گے تو آپ یہ بنیادی بات دیکھیں گے, بے ادب ہے. وہ صحابہ کا یوں تذکرہ کر رہا ہے جیسے اس جیسے تھے. کوئی بے ادب. جتنی بھی گمراہیوں کے علم بردار گزرے ہیں, پیشوا گزرے, سب بے ادب. بے ادبی سے نیکی کی ہدایت کی توفیق چھن جاتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جن لوگوں سے واسطہ پڑا تھا نا, نبی کا معجزہ دیکھ رہا ہے اور نبی جیسا کوئی دائی ہو سکتا ہے, لیکن بدقسمتی جو سامنے والے لوگ تھے نا وہ بے ادب تھے. کہے تم تو بیوقوف ہو, الیاذ باللہ, تم تو شاعر ہو, تم تو جادوگر ہو. بے ادب تھے. اور جہاں کوئی آدمی ناواقف ہو, لا علم ہو, لیکن با ادب ہو, ہدایت پہ آ جائے گا. جیسی وہ صحیح بات سنے گا ہدایت پہ آ جائے گا, بے ادب آدمی نہیں آئے گا. ناواقف, لا علم, بے خبر, جیسی اسے صحیح بات ملے گی وہ ہدایت پہ آ جائے گا. لیکن بے ادب آدمی محروم ہو جائے گا. تو ادب سکھاؤ, ادب.